زہرا تیری غربت. بہت بڑا ظلم ہے جو رسول کی اولاد کے اوپر کیا گیا, اور اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ لوگ اہل بیت کے دشمن ہیں, اس لیے کہ جب ان کو اہل بیت نہ ملے تو انہوں نے ان کے مزارات کو منہدم کیا, اور ہم اس کے خلاف احتجاج کر کے اہل بیت سے اپنی وابستگی اور اپنی محبت کی دلیل دیتے ہیں اور ظالم کے چہرے کو بے نقاب کرنا چاہتے ہیں. ہمارا اتنے عرصے سے مسلسل یہ مطالبہ ہے کہ ان روزوں کو دوبارہ تعمیر کیا جائے.